दुनिया को पांव तले रखकर देखना है कि मैं कहां तक पेशकदमी करूं। दुश्मन को हमने सख्त ज़र्ब लगाई है बेटा, अब वो मिलकर हम पर हमला करेंगे। हमारे घोड़े मगरबी यूरोप को रोन डाले। मैं उस्मान साहब का लाइक बेटा बनना चाहता हूँ बस। उस्मान साहब के काबिल होने की जरूरत नहीं। यूरोप के जालिम हुक्मरान हमारी तलवारों का रिस्क बने। आसमान की तरह मेरी चमकती तलवार खून में तर हुए बगैर म्यान में नहीं जाएगी। आपने कुस्तुनतुनिया को बचाकर दुश्मनी मोल ले ली उस्मान साहब। इस काबिल बनोगे, अल्लाह तुम्हें पसंद करेगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अपने ओहदे के काबिल होने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ मैं। आप अपने बेटे पर एतमाद कर सकते हैं। मशरिक में मंगोल और मगरिब में रोम, मुझे इन जमीनों को आबाद करने की तौफीक अता फरमा। Bin Osmanlı Sultanı altını vereyim. वो बस शहंशाह का तख्ता उलटना चाहते थे। वो शहंशाह को हमारे खिलाफ करना चाहते हैं। मैं उस वक्त तक नहीं रुकूंगा जब तक उस्मान से जमीनें वापस नहीं ले लेता। और हमारे लिए जाल बिछाना चाहते हैं। De haydi atlaya tuzcu sürüyor haydi. ये जमीन दोस्तों के लिए घर और दुश्मनों के लिए उनकी कब्र बना दूंगा। जब तक हम में सांस है, काफिरों के खिलाफ यूं ही खड़े रहेंगे। इस्लाम का पाक झंडा पूरी दुनिया में शान से लहराया जा सके। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों अगर आप भी कुल्लुस उस्मान सीरीज बाकायदा और अच्छी तरह से देख रहे हैं, यानी कि आप भी कुल्लुस उस्मान के फैन हो, तो आपको भी सीजन 5 का बेसब्री से इंतजार होगा। दोस्तों आपको जैसे कि मालूम है कि सीजन 4 का इख्तिताम हो चुका है और आप भी यकीनन सीजन 5 का इंतजार कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीजन 5 के मुतालिक हर एक बात आपको बताएंगे, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों आने वाला सीजन 5 कहानी को पूरी तरह उल्टा कर रख देगा। बिल्कुल दोस्तों, इसमें कोई भी शक नहीं है कि कुल्लुस उस्मान सीजन 5 में एक नया दौर हमारा इंतजार कर रहा है। लेकिन शायकीन की सबसे ज्यादा दिलचस्पी इस बात में है कि सीजन 5 में कौन कौन से नए किरदार सामने आएंगे। दोस्तों हर ही सीजन कुछ नई कहानियाँ लेकर आता है, इसलिए सबसे पहले बात करते हैं मालून खातून की। दोस्तों बहुत अफवाहें फैल रही हैं कि मालून खातून सीजन 5 में नहीं नजर आएंगी। तो दोस्तों आपको हकीकत क्या है इसके बारे में बताते हैं। दोस्तों वैसे तो ये बात कंफर्म हो चुकी है कि मालून खातून ने सीजन 5 छोड़ने का फैसला कर लिया है, लेकिन दोस्तों मालून खातून को वापस भी लाया जा सकता है। यकीनन ये बात सुनकर मालून खातून के फैंस बहुत ही उदास हुए होंगे। पहले भी ऐसा एक दफा हो चुका है। सीजन 3 के शुरू होने से पहले ये खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी कि अदब अली का किरदार अदा करने वाले अदाकार सीजन 3 में हमें नहीं नजर आएंगे, लेकिन शेख अदब अली को राजी कर लिया गया और उन्हें वापस लाया गया। तो दोस्तों आपको बताते चले कि यकीनन कुल्लुस उस्मान सीरीज के प्रोड्यूसर बुलताब साहब मालून खातून को जरूर मना लेंगे। और दोस्तों ये खबर आ चुकी है कि मालून खातून कहीं नहीं गई और मालून खातून आपको सीजन 5 में भी जरूर नजर आएंगी। दोस्तों ये खबर ऑफिशियल तो नहीं है, लेकिन हमारे सराय के मुताबिक आपको मालून खातून जरूर सीजन 5 में नजर आएंगी। दोस्तों आगे बात करते हैं कि सीजन 5 की पहली एपिसोड कब रिलीज होगी। यकीनन बहुत से हमारे दोस्त ऐसे हैं जो ये जानना चाहते हैं
کہ सीजन 5 कब से स्टार्ट होगा और कब से उर्दू डब में उन्हें मिलेगा। तो दोस्तों ये भी एक खुशी की खबर मैं आपको सुनाता चलूं कि खबर आ चुकी है कि कौन से महीने में सीजन 5 का पहला वॉल्यूम या फिर पहली एपिसोड रिलीज कर दी जाएगी और कुल्लूस उस्मान की शूटिंग कब से स्टार्ट होगी। और इसके साथ साथ ये भी हमें बता दिया गया है कि सीजन 5 में उरहान की जगह कौन सा नया किरदार उरहान गाजी का किरदार अदा करेगा। दोस्तों उरहान की अगर बात करें तो उरहान के किरदार के लिए एक तुर्किश अदाकार का नाम सामने आया है, लेकिन दोस्तों मैं आपको ये पहले बताता चलूं कि यह खबर ऑफिशियल खबर नहीं है, ये तो सिर्फ अरब मीडिया वाले बता रहे हैं। लेकिन जिस अदाकार का नाम सामने आया है उसका नाम रेडमिन है। ऐसी खबर हमें मसूल हो रही है कि इस अदाकार को उरहान के किरदार के लिए लिया जा सकता है। दोस्तों ये अदाकार तुर्की के किसी फेमस अदाकारों में से बिल्कुल नहीं है, अलबत्ता इसके बारे में हमें सोशल मीडिया पर खबरें मिल रही हैं। हमारे तक अगर ये खबर पहुंच चुकी है तो इसका मतलब यही है कि बुज़दाक साहब ने इस अदाकार से राब्ता किया होगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता कि ये अदाकार अगर उरहान का किरदार अदा नहीं करता, कि हो सकता है कि ये किसी और का किरदार अदा करे, लेकिन आपको ये एक्टर सीजन 5 में जरूर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा और भी बहुत से नए किरदार हैं जो हमें सीजन 5 में देखने को मिलेंगे, शायद ये उनमें से ही किसी का किरदार अदा करे। तो दोस्तों अगर बात करें छोटे बच्चे अहमद अलब की, तो अहमद अलब हमें सीजन 5 में जरूर देखने को मिलेगा। इस बात के हमें बहुत ज्यादा चांसेस नजर आ रहे हैं। पिछले कुछ सीजन में बुज़दाक साहब ने बहुत सारी गलतियां की हैं, यकीनन बुज़दाक साहब अपनी गलतियों को दोहराएंगे और सीजन 5 में कुछ नया लेकर आएंगे। तो दोस्तों अगर बात करें कि सीजन 5 की पहली एपिसोड कब आएगी, तो दोस्तों इसके बारे में खबर मिल चुकी है। दोस्तों आपको बताते चले कि अक्टूबर के महीने में कुल्लूस उस्मान सीरीज की शूटिंग शुरू हो जाएगी और अक्टूबर के लास्ट में या फिर नवंबर के शुरू में हमें पहला वॉल्यूम देखने को मिलेगा। और उसके बाद अगर आपने उर्दू डब में देखना है तो उसके 2 हफ्ते या 1 हफ्ते के बाद, यानी कि जब दूसरा वॉल्यूम आएगा उस वक्त आपको यकीनन उर्दू डब पे मिल जाएगा और आप इसको दोबारा से सीजन 5 को जियो पर देख सकते हैं। दोस्तों ये अरब मीडिया का कहना है और अरब मीडिया की पेशन गोइयां कुल्लूस उस्मान सीरीज के लिए 90% करेक्ट होती हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है और सीजन 5 की अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली कुल्लूस उस्मान सीजन 5 की तमाम अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। आपको मिलते रहेंगे कुल्लूस उस्मान सीजन 5 की अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। आना हो जाते हैं। उसके बाद हम सऊद में देखते हैं जहाँ पर दावत की तैयारी जारी थी। सब खवातीन अपने अपने कामों में मसरूफ थी और दावत का इंतजाम कर रही थी। इस दौरान मालून खातून, आयशा खातून और असीगुल खातून उरहान के साथ बाहर आ जाती हैं। फिर असीगुल खातून कहते हैं मालून खातून अगर दरख्त नई जड़ें लगाए तो अगर दरख्त नई शाखें लगाए तो सबसे ज्यादा खुशी जड़ों को होती है। इस पर मालून खातून कहती हैं कि शाखें तने तक पहुंचती हैं। इस पर असीगुल खातून कहती हैं आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन शाखें और तने बहुत ही करीब करीब हैं। इस पर कुमराल अब्दाल कहते हैं असीगुल खातून हमारे इस दरख्त की जड़ बहुत ही मजबूत है, क्योंकि इस दरख्त की जड़ हम और आवाम हैं और हम हर हालत में ही उस्मान साहब की पैरवी करते हैं। लेकिन हम सब ये भी जानते हैं कि उस्मान साहब ये दिन देखने के लिए किन किन परेशानियों से गुजरे हैं। इस पर असीगुल खातून कहती है कितना अजीब है ये, मैं सोच भी नहीं सकती कि उस्मान साहब किसी दूसरे के मातहत चलें। ऐसा लग रहा है कि ये रियासत तो जैसे उन्हें पैदाइश ही मिल गई हो। इस पर कुमराल अब्दाल कहते हैं कि असीगुल खातून हर दरख्त कभी न कभी पौधा होता है। उस्मान साहब सरदार बनने से पहले कई जहरीली बेलों से लड़ चुके हैं। ये ऐसी जहरीली बेलें थी जो अपनी जड़ों से ही निकली थीं। एक तो उसके चचा दुंदार साहब थे। उसके बाद हम एक फ्लैशबैक देखेंगे जहां पर उस्मान साहब ने दुंदार बे की गर्दन में कमान की तार डाल दी थी और उस्मान साहब ने कहा था फिक्र ना करे चचा, इस कबीले में अब कोई भी सरदार नहीं रहे, इस कबीले में अब कोई भी गद्दार नहीं रहेगा, तमाम गद्दार ही मारे जाएंगे। आप बस सोचो कि उनका क्या हाल होगा, वो गद्दार जो हम पर भरोसा नहीं रखते। उसके बाद हम वापस देखते हैं यहाँ पर कुमराल अब्दाल बताते हैं कि सरदार ऐसी जहरीली बेलों को काट देते हैं ताकि हमारा दरख्त बढ़ सके। उसके बाद हम फिर फ्लैशबैक देखेंगे, वो हमें सीन दिखाया जाता है जहाँ पर उस्मान साहब ने दुंदार बे को तीर मारा था और
اور عثمان صاحب نے اس غداری کے بدلے میں دندار بے کو سزائے موت دے دی۔ پھر ہم واپس دیکھتے ہیں جب حکمر الابدال عاشق الخاتون کو بتاتے ہیں کہ اسلام کے ساتھ غداری کرنے پر عثمان صاحب نے اپنے چچا کی جان لے لی تھی اور عثمان صاحب نے اس آگ کو آگے بڑھنے سے روک دیا۔ اس پر عاشق الخاتون کہتے ہیں کہ عثمان صاحب جن جن تکلیفوں سے گزرے ہیں کس کو خبر کہ ان پر کیا گزر رہی ہوگی۔ عثمان صاحب کے انہی فیصلوں کی وجہ سے رومی اور عیسائی لوگ ان کی اطاعت کرنے لگے ہیں۔ پھر حکمر الابدال بتاتے ہیں کہ عثمان صاحب نے بہت سی فتوحات حاصل کی اور بہت سارے تکفوروں اور کمانداروں کو شکست بھی دی اور بہت سے کافروں کی زمینوں کو اپنا بنا لیا، لیکن عثمان صاحب نے ان زمینوں پر کبھی بھی کسی بے گناہ کو تکلیف نہیں دی۔ عثمان صاحب نے سنت کی پیروی کی۔ پھر حکمر الابدال بتاتے ہیں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک یہودی کے جنازے کو دیکھا تو وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور احترام کا اظہار کیا۔ وہ یہ جانتے تھے کہ دوسرے کے ساتھ رہنا صرف ایک دوسرے کے ساتھ منصفانہ سلوک کرنے سے ہی ممکن ہے۔ یہ بات عثمان صاحب کو بھی معلوم ہے۔ جس طرح وہ مساجد کے اندر لوگوں کا خیال رکھتے ہیں، لوگوں کے مسائل کا خیال رکھتے ہیں، وہ گرجا گھروں اور دیگر مقامات پر بھی لوگوں کا خیال رکھتے ہیں، اور اس دوران وہ ان کی تبلیغ بھی کیا کرتے تھے۔ ہاں ہم بھی ایسا ہی کرتے ہیں، ہم بھی تبلیغ کرتے ہیں اور ان لوگوں کو اسلام کے بارے میں بتاتے ہیں، لیکن ان پر کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ وہ پھر بھی اگر وہ اسلام قبول نہیں بھی کرتے تو وہ ہمارے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ کسی پر بھی اسلام زبردستی نافذ نہیں کیا جاتا، ہم ان کا احترام کرتے ہیں تو پھر وہ واپس ہم پر کر کے دکھاتے ہیں۔ ہم ظالموں پر اپنی تلواریں اور مظلوموں پر اپنی حمایت رکھتے ہیں۔ ہم ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں، اور جو ان کی سنت پر عمل کرتا ہے اللہ کے راستے پر چلتا ہے۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ انہیں دور کرنے کی کتنی بھی کوشش کریں، اللہ ہمیں ہمیشہ ہی اپنی راہ میں رکھے۔ پھر عائشہ خاتون کہتی ہے اگر اب ہمارا وطن نہ ہوا تو ہم کیا کریں گے؟ عاشق الخاتون ایک ماں بننا ہمیں طاقتور بناتا ہے۔ پھر معلوم خاتون عاشق الخاتون سے پوچھتی ہیں کیا تم نے شادی کے بارے میں کچھ نہیں سوچا عاشق الخاتون؟ اس پر عاشق الخاتون کہتی ہے بالکل نہیں، میری تلوار ہی۔ اسی پر معلوم خاتون اس کی بات کاٹتے ہوئے کہتی ہیں تمہاری تلوار کو تم سے کوئی نہیں چھینے گا، ماں بننا تو ایک خاتون کی فطرت میں ہے۔ اس پر عاشق الخاتون تھوڑی شرما جاتی ہے اور کوئی بھی جواب نہیں دیتی۔ پھر عائشہ خاتون الگن خاتون سے پوچھتی ہے الگن خاتون کارا ایبے کہاں پر ہے؟ اس پر الگن خاتون کہتی ہے کہ وہ ابھی تک اپنے بکرے کو تلاش کر رہی ہیں۔ دوسری طرف ہم آگ تیمور باقی سپاہیوں کو دیکھیں گے جو درشن فقیر اور باقی علماء کرام کے ساتھ سگوت کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ تمام ہی لوگ انہیں خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ اس کے بعد ہم جیر کتائی کو دیکھتے ہیں جو اپنے ہاتھ میں ایک پھول اٹھائے ہوئے کاروا سرائے کی حویلی میں آ جاتا ہے اور الگن خاتون کو پکارتے ہوئے کہتا ہے میری خاتون ادھر میرے پاس آؤ، لیکن الگن خاتون اسے ایسا سے کہتی ہے یہاں پر مت آنا جیر کتائی، یہاں پر مت آنا۔ لیکن جیر کتائی پھر بھی الگن خاتون کی طرف ہی آگے بڑھتا ہے۔ الگن خاتون کہتی ہے جیر کتائی میرے پاس نہ آنا، تم یہاں سے بھاگ جاؤ۔ اس پر جیر کتائی کہتا ہے کیا ہوا ہے، کیا بات ہے؟ لیکن الگن خاتون کہتی ہے بس میں کہہ رہی ہوں تم یہاں سے بھاگ جاؤ اور اپنی جان بچاؤ، میں تمہیں بعد میں بتاؤں گی۔ جب وہ پھول کی جانب سے پھر جب وہ ہاتھ میں پھول دیکھتی ہے تو کہتی ہے جیر کتائی کیا تم یہ میرے لیے لائے ہو؟ تو الگن خاتون کہتی ہے بس تم یہاں سے چلے جاؤ، میں تمہیں بعد میں سب کچھ بتا دوں گی۔ اس دوران ہم دیکھتے ہیں کارا ایبے بھی غصے میں پیچھے سے آ جاتی ہے، لیکن الگن خاتون جیر کتائی اور کارا ایبے کے درمیان آ جاتی ہے۔ تو کارا ایبے کہتی ہے تم قاتل ہو، تم بھلا ایسے کیسے کر سکتے ہو؟ تم بھلا میرے بچے کو کیسے مار سکتے ہو؟ آج میں تمہاری جان لے لوں گی۔ جیر کتائی کہتا ہے میں تو یہ ڈنڈے کھا کھا کے تھک چکا ہوں، اگر مجھے بتاؤ کہ اب میں نے کیا کر دیا۔ اس پر کارا ایبے کہتی ہے تم قاتل ہو، تم نے میرے گربوز کو مار دیا ہے جیر کتائی، اب میرا بچہ یہاں سے چلا گیا ہے۔ اور کارا ایبے وہیں پر بیٹھ کر زور زور سے رونے لگ جاتی ہے۔ اس پر جیر کتائی کہتا ہے اماں میں نے تو اسے حویلی بھیج دیا تھا۔ تو الگن خاتون کہتی ہے کیا پتا انہوں نے وہاں پر اسے ذبح کر دیا ہو، ہم اس بکرے کو نہیں ڈھونڈ پائے۔ اور کارا ایبے بھی مسلسل روئے جا رہی تھی۔ اس پر جیر کتائی کارا ایبے کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے اماں خدا کے لیے رونا بند کر دیں، سنا ہوگا۔
اس پر کوہ نور کہتا ہے اب معاملہ یہ ہے کہ ان تک پہلے کون پہنچے گا. اس پر آئیکوت کہتا ہے ہمیں تیز وہاں پر پہنچنا ہوگا اور ان کو روکنا ہوگا. آگ تیمور کہتا ہے ہم انہیں ضرور روکیں گے. ہم اس وقت تک نہیں روکیں گے جب تک ان کی سانسیں ختم نہیں ہو جاتی. اور پھر اس طرح سب سپاہی گھوڑے تیزی سے بھگاتے ہوئے کونیے کے رستے کی طرف علماء کو بچانے کے لیے چل پڑتے ہیں. دوسری طرف ہم عثمان صاحب کو دیکھیں گے جہاں پر عثمان صاحب اور شہزادے ارطغرل غازی کی قبر پر موجود تھے. پھر عثمان صاحب کہتے ہیں میرے بابا ارطغرل غازی نے گھر کی تلاش میں ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے گھوڑے پر اپنی زندگی گزار دی لیکن ہمیں وہ گھر مل گیا الحمدللہ. اب بابا جس زمین کے نیچے آپ دبے ہوئے ہیں یہی زمین ہمارا گھر ہے. اب ہم کسی کے بھی پابند نہیں ہیں اور اللہ کے حکم سے ہم کسی کے ماتحت نہیں رہے. ہمیں یہ بات سمجھ آ گئی ہے بابا کہ جو پہلے ہی سے سائے میں ہو اس کا اپنا کوئی بھی سایہ نہیں ہوتا. کسی اور کے سائے تلے رہ کر ہم بھلا مظلوموں کی حفاظت کیسے کر سکتے تھے. بابا ہم آپ کے مقصد کو ہی جاری رکھے ہوئے ہیں اور ہمارا یہ مقصد ایک فتح کے ساتھ مکمل ہو چکا ہے. اور انشاءاللہ اب میں اور میرے بیٹے یہ پرچم انشاءاللہ پورے جہاں میں لہرائیں گے. ہم اس وقت تک کوشش کرتے رہیں گے جب تک نظام عالم قائم نہیں ہو جاتا. دوسری طرف ہم جنگل میں دیکھیں گے جہاں پر لیو اور بازنطینی سپاہیوں کی علماء کرام سے لڑائی جاری تھی. بازنطینی سپاہیوں کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے بہت سارے سلجوقی سپاہی بھی شہید ہو جاتے ہیں. سلجوقی سپاہیوں کو مارتے ہوئے لیو کہتا ہے کسی پر بھی رحم نہ کرنا. درشن فقی بھی بڑے جارحانہ طریقے سے بازنطینیوں کا مقابلہ کر رہے تھے. اس دوران ہم دیکھتے ہیں کہ آگ تیمور اور باقی تمام سپاہی اپنے گھوڑے دوڑاتے ہوئے لڑائی والی جگہ پر پہنچ جاتے ہیں اور آتے ہی بازنطینی سپاہیوں کو جہنم واصل کرنے لگ جاتے ہیں. ان کو آتا ہوا دیکھ کر لیو تو حیران اور پریشان ہو جاتا ہے. پھر عثمان صاحب کے تمام سپاہی ایک ایک کر کے تمام بازنطینی سپاہیوں پر حملہ کر دیتے ہیں اور انہیں جہنم واصل کرنا شروع کر دیتے ہیں. کچھ بازنطینی سپاہیوں کو جہنم واصل کرنے کے بعد شامل کہتا ہے جو بھی ہمارے راستے میں آئے گا وہ مارا جائے گا. اس طرح بائے سنگور آگا آئیکوت ترہان اور باقی تمام سپاہی بڑے جارحانہ طریقے سے لڑ رہے تھے. لیو اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے پھیلو مت مل کر ان پر حملہ کرو. لیکن لیو کی باتوں کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا کیونکہ قائد سپاہی اپنے راستے میں آنے والے ہر ایک کو ہی جہنم واصل کر رہے تھے. پھر آگ تیمور کا سامنا کمانڈر تیتیوس سے ہوتا ہے. آگ تیمور بڑی آسانی سے کمانڈر تیتیوس کو زیر کر دیتا ہے اور ایک ہی وار کر کے اسے بھی جہنم واصل کر دیتا ہے. اس کے بعد لیو کا سامنا کوہ نور سے ہوتا ہے. کوہ نور بھی بڑے جارحانہ طریقے سے لڑتے ہوئے لیو کی تلوار کو پھینک کر اسے گھٹنوں پر لے آتا ہے. پھر لیو کہتا ہے میری موت کچھ بھی نہیں بدلے گی سپاہی. جو زمینیں ہماری ہیں وہ ہم واپس ضرور لے کر رہیں گے. اس پر کوہ نور کہتا ہے یہ زمینیں قیامت تک ترکوں کی ہی رہیں گی. اور ایک ہی زبردست وار کر کے لیو کا سر دھڑ سے الگ کر دیتا ہے. اور اس طرح لڑائی ختم ہونے پر اس طرح تمام بازنطینی سپاہیوں کو جہنم واصل کر دیا گیا تھا. پھر درشن فقی تمام سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ علم کی روشنی تمام دشمنوں کے دلوں میں خوف ڈالتی ہے اور یہ آنے والے کافر علم کی روشنی کو مدھم کرنا چاہتے تھے. جیتے رہیں بہادروں آپ لوگ وقت پر آئے ہو. پھر آگ تیمور کہتا ہے سپاہیوں نئے نظام کی بنیاد سوغوت میں ہوگی. چلو اپنے شہیدوں کو دفن کرتے ہیں اور پھر سوغوت کی طرف جاتے ہیں. اس پر کوہ نور کہتا ہے ہم صرف علماء کرام کے ساتھ سوغوت نہیں جائیں گے بھائی, ہمارے پاس کافروں کے سر بھی ہیں. دوسری طرف ہم بالا خاتون کو دیکھیں گے جو ایک پیڑ کے نیچے ایک سنسان جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی. پھر بالا خاتون اپنے گھوڑے سے کہتے تم نے دیکھا لاچا عثمان نے ہمیں یہاں پر بلایا اور خود عثمان صاحب دیر کر رہے ہیں اور ہمیں انتظار کروا رہے ہیں. اس دوران ہم دیکھتے ہیں کہ عثمان صاحب اپنا گھوڑا بھگاتے ہوئے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں. بالا خاتون کہتی ہے ہاں اور کیا ہو سکتا ہے, عثمان صاحب کا تو گھوڑا ہی بہت سست ہے. بالا خاتون پوچھتے ہیں عثمان صاحب آپ کہاں پر تھے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں میں اپنے بیٹوں کے ساتھ تھا اور اپنے اجداد کو خوشخبری سنا رہا تھا. بالا میں تمہیں بھی لے جانے والا تھا لیکن تم حلیمہ کو سلا رہی تھی. پھر بالا خاتون کہتے ہیں ٹھیک ہے عثمان صاحب اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے مجھے یہاں پر بلایا اور اتنا انتظار کروایا
اور مجھے امید ہے کہ آپ نے جس وجہ سے مجھے یہاں پر بلایا ہے وہ انتظار کرنے کے قابل ہوگی۔ اس پر عثمان صاحب کہتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے بالا خاتون، میں